बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदालत न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान फैसल गुलजार, प्रोग्राम आवाम की अदालत के साथ। और आज हमारे साथ चौधरी मोहम्मद नईम साहब, मर्कज़ी अंजुमन ताजरा के सदर, हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे आज बात करेंगे हम इंतखाबात के हवाले से कि ताजरों के इंतखाबात कब तक होने वाले हैं और इनकी जो इंतखाबी कैंपेन है वो कहाँ तक पहुँची है। चौधरी साहब, सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। चौधरी साहब, बताएँगे इंतखाबात में जो ताजरों के काफ़ी अर्से से जो पेंडिंग जा रही थी, इस हवाले से आप क्या कहते हैं कि कब तक मुतवक्को है कि इलेक्शन हो जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अदालत न्यूज़ का और चौधरी फैसल गुलजार साहब आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस टाइम पर कॉल की। ऐसा है कि हम तो काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहे थे, लेकिन और फिर दोबारा हमने डिप्टी कमिश्नर साहब को दरख्वास्त दी कि इलेक्शन होने चाहिए और आपकी मेज़बानी कि आप इलेक्शन करवा दें। फिर उन्होंने 6 तंजीमों को बनाया और फिर उन्होंने कमेटी तश्कील दी 18 बंदों की। फ़ी जो तंजीम है 3 आदमी। तो माशाल्लाह हमारी कमेटी के जो इजलास हैं 4-5 हो चुके हैं बड़े कामयाबी से। सबसे पहले हमने इसके ऊपर आइन के ऊपर काम किया, आइन बनाया। आइन तकरीबन हमारा मुकम्मल हो गया, उसको किताबचे की शक्ल देनी है, ठीक है जी। उसके बाद हम वोटिंग लिस्ट पहले भी बनी हुई थी हमारी, लेकिन हमने कहा जी भाई जो भाई हैं बाकी वो कहते हैं जी नहीं, हमने वोटिंग लिस्ट पर हमारे सब साथ हैं, हम इसको रिविज़िट करेंगे, ये नए सिरे से बनाएंगे। मैंने कहा मुझे दोनों चीज़ें मंजूर हैं, चाहे आप रिविज़िट करें चाहे जिस तरह आप कहेंगे। अब हमारे 2-2 बंदे हम सब लोग देंगे, तो एक दिन इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक शुरू हो जाएगा वोटिंग। हमने हल्का बंदी कर ली है, ठीक है। मसलन वाई क्रॉस से लम्हा इकबाल रोड तक, लम्हा इकबाल से रोड से वाई क्रॉस से चौक तक, शहीदा तक, इस तरह मुख्तलिफ मैं मिसाल दे रहा हूँ। यानी चौक शहीदा से लेके संगोट तक एक हल्का वाइज हम वोटिंग करेंगे। रीचेक इंशाल्लाह जल्दी हुई, 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते का काम है। उसके बाद हमने बनाना है इलेक्शन शेड्यूल, अनाउंस करना है, मतलब इलेक्शन शेड्यूल, इलेक्शन होगा कि कौन, और उसमें जो इलेक्शन कमिश्नर है वो पूरा बनेगा कि एक इलेक्शन कमिश्नर जो तरीकाकार होता है दूसरे इलेक्शन, वही एक इलेक्शन कमिश्नर होता है, 2-3 नीचे उसके साथ, तो साथी जो सबको एक्सेप्टेबल हों। सही। उसके बाद इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाएगी और इलेक्शन इंशाल्लाह हो जाएंगे। हमारी कोशिश है, मैं बाकी भी ताजर भाइयों का शुक्रगुजार हूँ जो इस इलेक्शन में हमारा तावन कर रहे हैं। तो वही जो हमारा फार्मूला था 1 वोट 1 शॉप के तहत इंशाल्लाह काम जारी है। और जो सब ये बताएं कि आइंदा आने वाले दिनों में कितना अरसा लग जाएगा, कोई डेट है कि आपके जहन में कि 1 महीने 2 महीने तक? मेरा ख्याल है कि हमने तो वैसे लास्ट डेट दी थी फरवरी 28, लेकिन ये हो सकता है 10-15 दिन ऊपर चले जाए। हमारी कोशिश है, काम हो रहा है इस पे ऊपर, और इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे और डंके की चोट पे होंगे। और इसमें यह है कि ऑप्शन मौजूद है, कोई भी इलेक्शन लड़ सकता है, कोई भी अपना पैनल तश्कील, हम लोग जो अंदर ऑलरेडी हैं वो भी लड़ सकते हैं, और उसके अलावा और भी लोग बहुत आएंगे। और इसके अलावा हमारे जो आपस में पैनल हैं वो आपस में इत्तेहाद भी कर सकते हैं, कोई भी, इसमें पाबंदी तो कोई है नहीं। जो सब आपकी इत्तेहाद की बात की आपने, किसी जो है ग्रुप के साथ आपकी कोई बात चल रही है? बातचीतें तो होती हैं, ये चीज़ें तो लगी रहती हैं, लेकिन ये बताने वाली नहीं होती, अंडरग्राउंड होती हैं। हर कोई अपनी कोशिश करता है, दाव पेच खेलता है। इलेक्शन है, सियासत ऐसी चीज़ है, ताजरों का इलेक्शन है। इंशाल्लाह इससे में खूब रंगीनी भी होगी और गहमा गहमी भी होगी, इलेक्शन होंगे। जो सब इल्ज़ाम है आप पे कि आपको आपके भाई वज़ीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद सईद साहब की सपोर्ट हासिल है और इस इलेक्शन में वो भी जोर लगा रहे हैं कि आपको कामयाब। मैं खुदा को हाज़िर नाज़र करके कहता हूँ, कभी हमने इस मौजूद पर बात ही नहीं, उनका अपना एक काम है। मैं बताऊँ कि मेरे भाई हैं सक्के में, 2 दिन से खुद उनको कॉल कर, उनके PRO को, उनको डायरेक्ट भी, वो मेरे लिए इतने बिजी है, वो अपने काम में बिजी है। मैं अपने, मेरे शेड्यूल आपके सामने, आपके अखबार में भी आता है और आपके TV चैनल भी आजकल चूँकि यहाँ बंद है, वरना मैं आपको रोज़ बुलाऊँ। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे मौला ने मुझे इतनी इज्जत दी है कि मुझे अपने ही काम से मेगा मार्ट का और अपनी 100 मसलात की और लोगों की खिदमत में पूरा दिन गुजर जाता है। चौधरी साहब का इस चीज़ से तल्ले की कोई नहीं है। चौधरी साहब, अभी जो हालिया टैक्स के हवाले से आप क्या कहेंगे? बल्दिया के हवाले से जो ताजर हैं, आज ताजर वो, मैं ये कहता हूँ सबसे पहले तो ये जो प्रॉपर्टी टैक्स है ये सरासर हमारे साथ जुल्म है। ये मैं कहता हूँ, अपील करता हूँ राजा फारूक हैदर साहब को, पूरी काबीना को, कि देखो जी ये चौधरी मजीद साहब जाते जाते हमारे पर गुंडा टैक्स लगा गए और उन्होंने उस वक़्त इसको मोहर रखा अपनी हुकूमत में। वो कितने समझदार थे, लगने नहीं दिया, और अब हमारे ऊपर थोप दिया। और यहाँ नए इनकम टैक्स अफसर आके बैठे, वो अपनी कमीशनें बनाने के चक्कर में, अपनी नौकरियाँ पक्की करने के चक्कर में मीरपुर के, मुझे अफसोस ये है कि मीरपुर के रहने वाले मीरपुर के लोगों का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। तो आपको एक बात इसकी, मैं चौधरी साहब मैं आपको एक और बताऊं कि पहले ही मीरपुर में बिज़नेस का हाल कोई नहीं है, छोटा सा शहर है, और ज़्यादातर जो मीरपुर में रौनकें आप जानते हैं कि
تارکین وطن یہ انگلینڈ میں لوگ رہتے ہیں ان کی وجہ سے ہیں، اور پلازے بھی زیادہ تر ان لوگوں کے دکانیں انویسٹمنٹ ان کی ہے۔ اگر ہم ان کو اس قدر ڈیسائیڈ کریں گے کہ ڈبل ٹیکس لگائیں گے، انکم ٹیکس بھی، پراپرٹی ٹیکس بھی، وہ کیوں ادھر بزنس کریں گے، کیوں یہاں رکیں گے؟ وہ پیسے اپنے واپس لے جائیں گے اور ہم لوگ بل ادھر ریوڑیاں بیچیں گے۔ آپ بھی مذمت کرتے ہیں؟ مذمت کرتے ہیں، ایک شدید، ایک پہلی بات۔ دوسری بات ہے کہ نئے ٹیکس بھی جو انہوں نے لگائے ہیں، بلدیہ میں ہر جگہ ٹیکس ٹھوک رہے ہیں اور نئے سے نئے ٹیکس ٹھوک رہے ہیں، اس کی میں شدید پر مذمت کرتا ہوں، شدید الفاظ میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور نئی بات آپ کے علم میں، چونکہ آپ نے بلایا مجھے ہمارا کل چیمبر آف کامرس میں اجلاس تھا، مرتضیٰ صاحب نے بلایا تھا جو ہمارے صدر ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ یہ شادی ہال کے اوپر انہوں نے لگا دیا ہے ٹیکس، اور اس کے اوپر جو ہے انہوں نے ٹائمنگ کی، تو ٹھیک ہے، وہ تو جائز بات ہے نا، ٹائمنگ کی بات نہیں، اس کے اوپر ٹیکس اس ٹائمنگ سے پہلے لگائے ہیں کہ جی یہ جو شادی ہال ہے ان پہ 8,000 روپیہ فٹ کمرشل کر دیا ان کو لگا، تو ان کے ساتھ زیادتی ہے۔ جبکہ پاکستان میں جو قانون ہے آپ وہی اڈاپٹ کریں نا، اس کو پاکستان میں انہوں نے ہوٹل اور موٹل کا جو ہے وہ درجہ دیا ہوا ہے۔ آپ نئے ہم ٹیکس لگاتے ہیں، نیا کوئی افسر آتا ہے وہ ٹیکس لگا کے چلا جاتا ہے اور پیچھے ہمیں مصیبت بڑھ جاتی ہے۔ اس کی بھی ہم پرشور مذمت، پرزور مذمت کرتے ہیں۔ یہ جتنی شادی ہالس کے اوپر انہوں نے ٹیکس لگائے ہیں یہ ختم ہونا چاہیے، فی الفور نہیں ہو تو ہم انشاءاللہ اس کے اوپر بھرپور مذمت کریں گے۔ صاحب تاجروں کے اور بھی مسائل ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ پراپرٹی ٹیکس کی بات ہو رہی ہے، تو پاکستان میں تو گاڑیاں جو 1000 cc سے کم گاڑیاں ہیں ان کے لائف ٹائم ٹوکن کیے جا رہے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں سب سے زیادہ جو ہے وہ گاڑیوں، ہمارے جو یہاں پر لوگ ہیں شہری ہیں، وہ زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا لاہور اسلام آباد کی طرف رخ کرتے ہیں کہ وہاں سے نمبر لگوائے جائیں۔ اس کے دو ریزن ہیں۔ پہلا ریزن یہ ہے کہ ہمارے جو AJK کا نمبر ہے اس کو پولیس بہت تنگ کرتی ہے۔ منگلہ پل سے جب پار جائیں نا تو جگہ جگہ پولیس والے روکتے ہیں۔ ہم لوگ جو نمبر لگاتے ہیں اسلام آباد کا یا لاہور کو اس لیے لگاتے ہیں کہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ ایک بات، دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو اکسائز والے بیٹھے ہیں، اللہ ان کو خوش رکھے، یہ نہ نمبر پلیٹ دیتے ہیں، نہ کوئی چیز دیتے ہیں، اور آپ کی بات ہے نہ کوئی سہولت دیتے ہیں، اور آزاد کسی اور یہاں پاکستان سے کم ٹیکس ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، تب لوگ جہاں کے لوگوں کے اندر کوئی تھوڑی بہت وہ ہو تو کوئی چیز ہو تو چارمنگ ہو تو یہاں رجسٹر کرائیں گے، کیوں یہاں رجسٹر کرائیں گے، یہ بات ہے۔ جو صاحب آپ نے منشور کوئی بنایا ہوگا اپنی تنظیم کا کہ الیکشن کے تمام جو گروپس ہیں وہ دے رہے ہیں منشور کہ ہم تاجروں کے لیے یہ سہولت لے کے آئیں گے اور ان کے لیے یہ آواز بلند کریں گے؟ یہ تو دیکھنا تاجروں کے بنیادی جو حقوق ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے، اور ہم منشور بنا رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم منشور اس وقت جب اناؤنس کریں گے جب ہماری اس پہ اوپر مشاورت جاری ہے اپنی مجلس عاملہ کی، اور جب جیسے الیکشن اناؤنس ہو جائیں گے نا تو پھر ہم منشور اپنا لوگوں کو بتائیں گے۔ ویسے تو زیادہ لوگ جو ہمارے ساتھ چل رہے ہیں تاجر ان کو پتہ ہے، لیکن فلاح بہبود کے لیے ہم کیا کریں، کیا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اور ہم انشاءاللہ منشور اس وقت دیں گے۔ جو صاحب ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں کہ ایک جگہ جو میں نے جو محمود صاحب کا انٹرویو کیا ان سے بھی یہی سوال کیا کہ کئی تاجر ایسے ہیں جہاں پر آپ بھی جاتے ہیں تو وہ آپ کو بھی یقین دلاتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، کل کوئی دوسرا گروپ جاتا ہے اس کو بھی یقین دلاتے ہیں، اخبارات میں خبریں لگ جاتی ہیں کہ وہ گروپ اس کے ساتھ ہے، تو یہ کیا کوئی اس میں کھچڑی کیوں بن رہی ہے؟ کوئی کھچڑی نہیں بن رہی، بات یہ ہے کہ جو لوگ زیادہ تر لوگ اچھے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہمارے ساتھ ہیں، ہم آپ خود جانتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، کہنے کی ضرورت نہیں ہے، الیکشن ہو جائے گا تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، ہم ہار جائیں گے تو ہم اگلے کے گھر میں ہاتھ ڈال دیں گے، جیت جائیں گے، اللہ ادھر کا باقی ساتھیوں کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں وہ کوئی بھی نہیں جاتے، کوئی کسی کی دل شکنی مطلب دل رکھنے کے لیے اگر کوئی ساتھ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائے تو اس کے کچھ نہیں ہوتا، جو لوگوں کے جس کے ساتھ دل ملتے ہیں یا کام ملتے ہیں وہ لوگ کرتے ہیں، کسی کے جانے آنے سے فرق نہیں پڑتا۔ دوسرا یہ ہے کہ الیکشن میں کھلا آپشن ہے، جس کا جو دل چاہے جس کو مرضی ووٹ دے، اس میں زبردستی والی تو کوئی بات نہیں، جب پرچی پڑے گی تو جس کو مرضی وہ ٹھپا لگائے نا جی۔ جو سب کیا پیغام دینا چاہیں گے تاجروں کو؟ تاجروں کو یہی کہتا ہوں کہ ابھی الیکشن بھی آ رہے ہیں اور آپ الیکشن میں جس کو بہتر سمجھتے ہیں اس کو ووٹ دیں، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرپور کے شہر کے حقوق کے لیے تاجر اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اور میرپور کے کیونکہ پہلے ہی میرپور پسا ہوا ہے، اور ہم لوگوں کو تاجروں میں جیسے یہ ٹیکس ہیں نئے سے نئے، اس میں سب لوگ ہمارا ساتھ دیں تاکہ یہ ہمارے اوپر جو ٹیکس ہیں سارے ٹیکسز پورے لوگوں کے اوپر ہے نا، میرپور کے تاجروں کے اوپر ہیں، چاہے کسی قسم کا تاجر ہے، چاہے مالک ہے، چاہے دکاندار ہے، تو یہ ٹیکس زیادہ سے زیادہ ختم ہونے چاہیے تاکہ لوگ سکون سے کام کر سکیں۔ بالکل جی ناظرین، اگر تاجر متحد ہو جائیں اور
جو تاجر ہیں وہ کسی بھی معاشرے میں جو ہے وہ اس کی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت بھی رکھتے ہیں. اس لیے تاجروں کا متحد ہونا بہت ضروری ہے تاکہ شہریوں کو سہولیات بھی مل سکیں. اور ہمارا آزاد خطہ ہے جو میر پور آزاد کشمیر، جس کو منی لندن بھی کہا جاتا ہے، یہ صحیح معنوں میں منی لندن بنے اور یہاں کے جو لوگ ہیں تاجروں کے ساتھ ساتھ شہریوں کو بھی جو ہے وہ سہولیات مل سکیں اور ان کے جو جائز مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ان کے حقوق ہیں، وہ ان کو مل سکیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل گلزار کو پروگرام عوام کی عدالت کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.